قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. سب سے پہلے تو جی میں تمام اہل اسلام کو رمضان المبارک کی مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تعالی ہمیں اس ماہ مبارک کے اندر زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق. میں اس وقت مرکزی کچن پہ گجرات موجود ہوں. الحمدللہ یہاں اس وقت ہم نے گجرات کا سب سے بڑا کچن بنایا ہے. اس وقت 30 دیگوں کا جو سامان ہے وہ سحری کے لیے پک رہا ہے. سحری کے متعلق امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسخروا، سحری کھاؤ بھی اور لوگوں کو کھلاؤ. تو معاشرے کے اندر اس وقت جو غریب لوگ ہیں، کمزور لوگ ہیں، ان کے لیے الحمدللہ یہاں سے سحری کا بندوبست کیا جاتا ہے. اور ہمارے ہزاروں ساتھی پورے ڈسٹرکٹ گجرات کے اندر، وہ 15 جو ہمارے کچن ہیں وہاں سے سحری لے کر لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں، ساتھ ان کو روزہ رکھنے کی دعوت دیتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں پہنچ کر ان تک سحری پہنچاتے ہیں. اللہ تعالیٰ زیادہ سے زیادہ ہمیں توفیق دے. اسی طرح ہم افطار کے حوالے سے کوئی 50 جگہوں پہ افطار دسترخوان لگائیں گے. اور ہمارا یہ عزم ہے کہ ڈسٹرکٹ گجرات کے اندر 50,000 لوگوں کو ڈیلی ان کے لیے سحری کا اور افطاری کا بندوبست کیا جائے. تو میں اپنے تمام بھائیوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ رمضان المبارک صحابت کا مہینہ ہے، دل کھول کے خدمت کے ان کاموں کے اندر تعاون کریں. اللہ تعالی ہماری دنیا بھی سوار دے، آخرت بھی سوار دے. جزاکم اللہ خیر.